अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और रियल वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन ग्रामी, जश्न मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाबरकत और पुरनूर सातों का आगाज हो चुका है। करिया करिया बस्ती बस्ती आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत की खुशी में दुल्हन की मानंद सजा दिए गए हैं। अशाके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर हदिया अकीदत पेश करने की मुहाफिल मुनक्किद की जा रही हैं। अल्लाह ताला ने अपने महबूब आकाए दो जहां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतौर आखिरी नबी इस जहान में भेजकर पूरी दुनिया पर जो एहसान अजीम फरमाया, इस नेमत के शुक्राने के तौर पर जगह जगह अल्लाह की बारगाह में नजरो न्याज का सिलसिला भी जारी है। साथ ही साथ शम्मे रिसालत के परवानों की जानिब से जा बजा अवामी जलूस भी निकाले जा रहे हैं, जिनमें उलमाए कराम सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरख्शंदा पहलुओं को बयान कर रहे हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अकीदत के फूल निछावर करते हुए नातखानी और दरूदो सलाम की पुरसोज सदाएं बुलंद हो रही हैं। हर साल ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर ऐसा ही मुकद्दस और सुहाना समा होता है और इस खास मौके पर जलूस निकालने की रिवायत सालों पुरानी है। नाज़रीन ग्रामी, माह रबीउल अव्वल में जलूस निकालने का आगाज आज से 93 बरस कबल पाकिस्तान के शहर रावलपिंडी से हुआ और इसकी वजह रावलपिंडी में मुसलमानों और सिखों के माबैन होने वाला एक खून रेज मार्का था। आप ये जानकर भी हैरान रह जाएंगे कि मुसलमानों ने यह जलूस बरे सगीर पर काबिज अंग्रेज हुक्मरानों के कहने पर निकालना शुरू किए थे। ये सन 1896 से कबल का जिक्र है, जब पिंडी शहर में मुसलमान, सिख और हिंदू तीन बड़ी कौमें आबाद थी, जहां एक तरफ मस्जिदों से दिन में 5 वक्त सदाए अजान बुलंद होती, वहीं गिरदो नवा में मौजूद मंदिरों और गुरुद्वारों से नाकूस, भजन, घंटियों और दासियों के घुंघरुओं की आवाजें भी फिजा में दूर दूर तक फैल जाया करती थी। और ये सूरत हाल महज गुरुद्वारों और मंदिरों की चारदीवारी तक महदूद न थी, बल्कि हिंदू और सिख साल में कई बार नगर कीर्तन के नाम से अपनी मजहबी पूजा पाठ पर मबनी जलूस निकाला करते थे, जिनमें वो गली गली भजन गाते फिरते थे। ये नगर कीर्तन जब मसाजिद के पास से गुजरा करते तो मुसलमान बड़े खुले दिल से ना सिर्फ इन जलूसों पर फूल बरसाया करते, बल्कि शुरका में मिठाइयां और मशरूबात भी तकसीम किया करते थे। इसी तरह सिख और हिंदू हजरात भी मुसलमानों के दीनी शायर और इबादत का एहतराम और इकराम किया करते थे। अलगर्ज शहर में तीनों अकवाम की जानिब से मजहबी रवादारी से भरपूर काबिल सताइश माहौल कायम था, जो इलाके के अमन सुकून का जामिन था। शहर के वस्ती इलाके बागे सरदारा में सिख कसीर तादाद में आबाद थे और यहीं पर उनका एक बहुत बड़ा गुरुद्वारा भी मौजूद था। 1896 में मुसलमानों ने उसी इलाके में एक बड़ी जामे मस्जिद तामीर करने का फैसला किया, जिस पर सिख हजरात ने एतराज किया कि इस जगह चूंकि उनकी कौम की अक्सरियत रिहाइश पजीर है और उनका मरकजी गुरुद्वारा भी इसी जगह है, इसलिए मुसलमानों को चाहिए कि वो मस्जिद बनाने के लिए किसी और इलाके का इंतखाब कर लें। सो मस्जिद की तामीर के मामले पर मुसलमानों और सिखों में कशीदगी पैदा हो गई। ताहम उस मौके पर मुसलमानों की मारूफ रूहानी शख्सियत गोरला शरीफ के पीर मेहर अली शाह इस सूरत हाल की नजाकत को समझते हुए आगे आए और दोनों अकवाम के माबैन मुज़ाकरात और बातचीत के जरिए यह तनाज़ा हल करवा दिया। फ्रीकैन की बामी रजामंदी से फैसला हुआ कि मस्जिद यहीं बनेगी और 1898 में मस्जिद का संगे बुनियाद रख दिया गया। ये बड़ी जामे मस्जिद 18 कनाल पर मुश्तमिल थी। इसे बनाने में अफगान बादशाह के साहबजादे और मुस्तकबिल के सदर अफगानिस्तान अमानुल्लाह खान ने भी भरपूर तावन किया। 1903 में मस्जिद की तामीर मुकम्मल हो गई और बज़ाहिर मुसलमानों और सिखों के माबैन तनाव और कशीदगी की कोई फिजा भी मौजूद न थी। अब सिखों और हिंदुओं के मजहबी जलूस इस जामे मस्जिद के सामने से भी गुजरते और मुसलमान पहले की तरह ही बढ़ चढ़कर इन पर गुलपाशी करते और जलूस के रास्ते में सबीलें लगाते। नाज़रीन ग्रामी, जामे मस्जिद के साथ ही जमीन का एक टुकड़ा मौजूद था, जो रावलपिंडी म्यूनिसिपल कमेटी के चेयरमैन सरदार मोहन सिंह की मिल्कियत था। 1920 में इस प्लाट पर सिनेमा तामीर कर दिया गया, जो आजकल खुर्शीद सिनेमा कहलाता है, जबकि उस दौर में इसका नाम लक्ष्मी सिनेमा था। ये बात मस्जिद के तकद्दुस के खिलाफ थी कि उसके बिल्कुल साथ एक ऐसी जगह तामीर कर दी जाए जहां दिन का बेशतर हिस्सा लुग़वियात और नाच गाना देखने और दिखाने का सिलसिला जारी रहे। अगरचे सिनेमा और मस्जिद के दरमियान एक ऊंची दीवार भी मौजूद थी, लेकिन मुसलमानों और इमाम मस्जिद का इसरार था कि यह सिनेमा गिरा दिया जाए। जब इस तनाज़े ने तूल पकड़ा तो मुसलमानों ने सिनेमा मालकान पर मुकदमा दायर कर दिया। अदालत में केस चला और बदकिस्मती से मुसलमान ये केस हार गए, जिससे सिख मुस्लिम कशीदगी में शिद्दत आ गई।
انہی دنوں سکھوں کی جانب سے ان کے 5ویں گرو ارجن سنگھ کے سالانہ دن کی مناسبت سے جلوس نکالا جانا تھا۔ یہ وہی جلوس تھا جو ہر سال جب جامع مسجد کے باہر سے گزرتا تو مسلمان اس کا بڑے ذوق و شوق سے استقبال کیا کرتے تھے۔ مگر اس سال یعنی 1926 میں سینما کے مسئلے کی وجہ سے مسلمانوں اور سکھوں کے مابین بھرپور تناؤ کی فضا موجود تھی، اس لیے ماضی کی نسبت اس بار جلوس میں سکھوں کا جذبہ اور تعداد دونوں ہی غیر معمولی تھے۔ عام طور پر یہ جلوس 2 سے 3 ہزار لوگوں پر مشتمل ہوتا تھا، مگر اب کی بار جلوس کے شرکاء کی تعداد 15,000 تک جا پہنچی تھی۔ مزید یہ کہ اکالی دل کے مسلح نوجوانوں کے جتھے بھی جلوس کا حصہ تھے اور جلوس میں ایک ایمبولینس بھی موجود تھی، جس پر مسلمانوں کو گمان ہوا کہ سکھ حضرات حملے کی پوری تیاری کے ساتھ آئے ہیں۔ بعد میں پتہ چلا کہ یہ گاڑی کسی نیلامی میں ہسپتال سے خریدی گئی اور اس میں محض چینی کی بوریاں، برف اور شربت بنانے کا سامان تھا، جبکہ شرکاء کی تعداد اس لیے زیادہ تھی کہ یہ اتوار یعنی چھٹی کا دن تھا۔ ان چند خلاف معمول چیزوں نے دونوں قوموں کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے پہلے سے موجود کدورت کو غلط فہمیوں اور بدگمانیوں میں بدل دیا۔ جلوس ابھی جامع مسجد سے ذرا فاصلے پر ہی تھا کہ کچھ مسلمانوں نے سکھوں سے مطالبہ کیا کہ وہ مسجد کے سامنے سے گزرتے ہوئے اپنے ساز بند کر دیں۔ ظاہر ہے سکھوں نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا، جس پر مسجد کے باہر کھڑے کچھ جذباتی نوجوانوں نے جلوس پر پتھراؤ شروع کر دیا۔ اس حرکت سے سکھ شرکاء نہایت مشتعل ہو گئے اور دونوں اقوام کے لوگ ایک دوسرے پر ٹوٹ پڑے۔ یوں 13 جون 1926 کی شام شہر میں وہ غارت گری ہوئی جس نے آدھے شہر کو جلا کر راکھ کر ڈالا۔ اس سے اگلے روز یعنی 14 جون کو حالات مزید سنگین ہو گئے اور مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت لاٹھیاں اور کلہاڑیاں لے کر سکھوں کے گردوارے کے باہر اکٹھی ہو گئی، جہاں پہلے سے ہی سکھوں کا اجتماع ہو رہا تھا۔ مسلمانوں نے اللہ اکبر کے نعرے لگائے تو سکھ بھی گردوارے سے باہر آ گئے اور فریقین ایک دوسرے کے خلاف نعرے بازی کرتے ہوئے آپس میں گتھم گتھا ہو گئے۔ 14 جون کو ہونے والے ان فسادات میں 172 دکانوں کو نظر آتش کر دیا گیا، جبکہ 11 مسلمان، 2 سکھ اور 1 ہندو جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ زیادہ تر مسلمان آتش زدگی اور بندوق کی گولیوں کا نشانہ بنے تھے۔ اس کے علاوہ 50 سے زائد لوگ زخمی بھی ہوئے۔ صورتحال اس قدر کشیدہ ہو گئی کہ شہر کو گورکھے اور گورے فوجیوں کے حوالے کر دیا گیا، جنہوں نے بڑی مشکل سے حالات پر قابو پایا۔ ہنگامے تھمنے کے بعد بھی فریقین ایک دوسرے پر فسادات میں پہل کرنے کے الزامات لگاتے رہے۔ مسلمانوں کا کہنا تھا کہ سکھوں نے اکالی دل کے مسلح افراد کو فساد کی نیت سے ہی جلوس میں شامل کیا تھا، جبکہ سکھوں کا موقف تھا کہ یہ دراصل مسلمان تھے جو پہلے سے ہی حملے کے لیے تیار بیٹھے تھے، اور اس کے لیے انہوں نے جلوس سے ایک دن پہلے جامع مسجد کے ساتھ ایک ہندو تاجر کی دکان سے بھاری مقدار میں کلہاڑیاں خریدی تھی، اور یہ کہ اگر ہماری ہنگامہ آرائی کی نیت ہوتی تو ہم جلسے میں 1,500 سے زائد خواتین اور بچے کیوں لے کر آتے۔ ناظرین گرامی، وجہ خواہ جو بھی تھی، در حقیقت یہ واقعہ آپسی عدم برداشت کا بدترین نمونہ تھا اور شیطان مردود اپنی کامیابی پر مسرور تھا۔ اب ضلع کے انگریز حکام کو بھی یہ مسئلہ درپیش ہو گیا کہ دونوں قوموں کے مابین صلح صفائی کیسے کرائی جائے اور کس طرح دونوں کو ایک دوسرے کے خلاف مزید اقدامات سے باز رکھا جائے، کیونکہ فریقین میں سے کوئی بھی اپنے موقف سے 1 انچ بھی ہٹنے کو تیار نہیں تھا۔ سو انگریز ڈپٹی کمشنر نے اس مسئلے کے حل کے لیے مسلم علماء کو یہ تجویز پیش کی کہ جس طرح ہندو اور سکھ اپنے اپنے مذہبی جلوس لے کر مسجدوں کے سامنے سے گزرتے ہیں، اسی طرح آپ بھی ان کے مقابلے میں اپنا کوئی دینی جلوس نکال کر مندروں اور گردواروں کے سامنے سے گزر لیا کریں۔ مسلم اکابرین کو یہ خیال کافی پسند آیا اور اس وقت کے حالات کا تقاضا بھی کچھ ایسا ہی تھا۔ چنانچہ اگلے ہی سال یعنی 1927 میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جلوس کچھ ایسے جاہو جلال اور شان و شوکت سے نکلا کہ اس کی چمک دمک سے لوگوں کی آنکھیں چندھا کر رہ گئی۔ اس سے قبل 12 ربیع الاول کے موقع پر صرف نذر و نیاز اور میلاد شریف کی محفلوں کا انعقاد ہوتا تھا، اور کئی مسلم طبقوں میں تو یہ دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے نام سے مشہور تھا۔ تاہم 1927 کے بعد سے اس دن کی تقریبات میں ایک جلوس کا بھی اضافہ ہو گیا۔ آغاز میں کچھ مسلم حلقوں کی جانب سے جلوس کی مخالفت کرتے ہوئے اسے بدعت کہا گیا، مگر جلوس کے حامی مسلمانوں کا کہنا تھا کہ محسن انسانیت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی خوشی منانا اور درود و سلام اور نعت خوانی کرنا بدعت کیسے ہو سکتا ہے۔ خود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ہجرت مدینہ کے موقع پر مسلمان جلوس کی شکل میں شہر مدینہ لے کر آئے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار مسجد نبوی میں
حضرت حسان بن ثابت سے اپنی مدح یعنی نعت شریف سنی تھی۔ یہ وہ تمام جوابات تھے جو بدعت کا الزام لگانے والوں کو دیے جاتے رہے۔ یوں یہ جلوس پورے دینی جوش و جذبے سے نکلتا رہا اور آج تک نکلتا ہے۔ رفتہ رفتہ برِ صغیر کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلوس نکلنے لگے، لیکن شہر راولپنڈی کو یہ فخر ہمیشہ حاصل رہے گا کہ 12 ربیع الاول 1927 کو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے پہلا جلوس یہیں سے نکالا گیا تھا، جس میں پورے پنجاب سے 10 لاکھ مسلمانوں نے شرکت کی تھی، اور اسی شہر سے یہ رسم پورے برصغیر میں رائج ہو گئی۔ آج تک عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پرمسرت موقع پر شہر شہر نگر نگر سے درود و سلام اور نعرہ رسالت کی صدائیں لگاتے ان گنت چھوٹے بڑے جلوس برآمد ہوتے ہیں۔ ہماری اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ اس ماہ مقدس کی برکت سے وطن عزیز پاکستان کو ہمیشہ دینی و مذہبی ہم آہنگی کا گہوارہ بنائے رکھے، اور تمام مذاہب کے فرقوں کے مابین پائی جانے والی رواداری اور احترام باہمی کی یہ حسین فضا یوں ہی قائم و دائم رہے۔ آمین ثم آمین۔